تصور ہی تصور میں عاشقان رسول جانب مدینہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، قدم قدم پر شوق میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، دل ہے کہ جسم سے پہلے ہی مدینے پہنچا چاہتا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرے دل تو مجھے بھی ساتھ لے جا، اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے، راستہ طے کرتے کرتے عاشقان رسول مدینے کی طرف خرامہ خرامہ بڑھ رہے ہیں، عنقریب عاشقان رسول کی بستی میٹھا مدینہ آ جائے گا۔ ذرا تصور تو کیجئے کہ جب ایک عاشق رسول مدتوں تڑپنے کے بعد شہر مدینہ میں داخل ہو تو اس کا کیا انداز ہوگا، اس کے دل کی کیفیت کیسی ہوگی۔ کاش امیدِ برابر ہوئی، امید
مرتب سے سر تم چکا لو، اب ادب سے سر مدینہ مدینہ تصوری تصور میں اب آقا کے روزے کی طرف بڑھے چلے جا رہے گئے، دھڑکنوں تم ہی کہو، اے میرے دل کی دھڑکنوں دھڑکنوں تم ہی کہو، وقت وہ کیسا ہوگا جب سامنے آنکھوں کے گنبد خضرا ہوگا، جب نگاہیں سبز سبز گنبد کو چوم رہی ہوں گی، خدا کی قسم قسمت بھی خوشی سے جھوم رہی ہوگی، وقت کی کیفیت تاری ہوگی،